حکومت سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ نے جس طرح بھری اسمبلی کے اندر یہ اعلان کیا اور وعدہ کیا، اور ایک وعدہ ہم آپ نے ہم سے بھی کیا 1 اکتوبر کی ملاقات میں کہ یہ روسٹار سسٹم کو ہم اس کو اوپن کریں گے، اور اردو میڈیم میں جہاں تک اپائنٹمنٹس ہیں وہ ہم جو ہے کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو چنانچہ اب یہ نوٹیفیکیشن آ گیا ہے اور یہ سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس کو امیڈیٹ اوپن کیٹیگری کرتے ہوئے جتنے لڑکے سلیکٹ ہوئے ہیں، لڑکیاں، ان کو امیڈیٹ ریکروٹ کرنے کی ہم درخواست کرتے ہیں۔ ہم کو نوٹیفیکیشن میں 900 پوسٹیں بتائے، اور 900 پوسٹوں کے اندر ابھی 831 پوسٹوں کے نتائج جاری کیے، جس کے اندر 317 پوسٹ ایسے ہیں جو فلڈ ہو رہے، اور باقی کے 516 پوسٹ روسٹر سسٹم کے تحت رک دیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے، کئی تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوانوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ تھے وہ امیدوار جو گزشتہ کئی برسوں سے مسلسل ڈی ریزرویشن کے لیے مطالبہ کر رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا تلنگانہ حکومت اپنی دوسری میعاد میں ان کے مطالبے کو مکمل کر پائے گی یا نہیں۔ محسن علی، ای ٹی وی بھارت، حیدرآباد۔